أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اشتروا انہوں نے بیچ ڈالا بآیات آیات کو اللہ کی ثمنا قیمت قلیلا تھوڑی میں فصدوا پھر انہوں نے روکا عن سبیلہ اس کے راستے سے انہم بے شک وہ ساء برا ہے ما جو کانو ہیں وہ یعملون وہ عمل کر رہے لا يرقبون نہیں وہ خیال کرتے نہیں وہ لحاظ کرتے فی مؤمن کسی مومن کے بارے میں الا الن کسی رشتہ داری کا کسی قرابت کا ولا اور نہ ذمہ کسی معاہدے کا کسی عہد کا وَأُولَئِكَ اور یہی لوگ ہیں ہم وہ المعتدون جو حد سے بڑھنے والے ہیں جو حد سے تجاوز کرنے والے ہیں فَإِن پھر اگر تابوا وہ توبہ کر لیں وَأَقَامُوا اور قائم کریں الصَّلَاةَ نماز وَآتَوْا اور ادا کریں اور وہ ادا کریں الزَّكَاةَ زکات فَإِخْوَانُكُمْ تو تمہارے بھائی ہیں فِي الدِّينِ دین میں وَنُفَصِّلُ اور ہم کھول کھول کر بیان کرتے ہیں الْآيَاتِ آیات کو لِقَوْمٍ ان لوگوں کے لیے يَعْلَمُونَ جو علم رکھتے ہیں وَإِن اور اگر نَكَثُوا وہ توڑ دیں اَيْمَانَهُمْ اپنی قسمیں مِن بَعْدِ بعد عَهْدِهِمْ اپنے عہد کرنے کے اپنے عہد کے بعد من بعد عہدہم اپنے عہد کرنے کے وطعنوا اور وہ طعن کریں فی دینکم تمہارے دین میں فقاتلوا تو تم جنگ کرو ائمة الکفر ائمة اماموں سے سرداروں سے الکفر کفر کے انہم بے شک وہ انہم بے شک وہ لا ایمان نہیں ہیں کوئی قسمیں لہم ان کی لعلہم شاید کہ وہ تاکہ وہ ینتہون وہ باز آ جائیں وہ رک جائیں الا کیا نہیں تو قاتلون تم لڑو گے تم جنگ کرو گے قوماً اس قوم سے ایسی قوم سے نکثوا جنہوں نے توڑ دی ایمانہم اپنی قسمیں وہمو اور انہوں نے ارادہ کیا بے اخراج نکالنے کا الرسول رسول کو وہم حالانکہ وہ بدؤوکم انہوں نے ابتدا کی تھی تم سے اول مرہ پہلی مرتبہ اتخشون کیا تم ڈرتے ہو ان سے فاللہ پس اللہ احق زیادہ حق رکھتا ہے زیادہ حقدار ہے ان کہ تخشوہ تم ڈرو اس سے ان اگر کنتم ہو تم مؤمنین ایمان لانے والے ہیں